बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। DTV न्यूज़ के प्रोग्राम तबादला ख्याल से मैं हूं राजा उस्मान ताहिर और आज तबादला ख्याल करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा दुरानी साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं। दुरानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दुरानी साहब, आज के प्रोग्राम में हम इस इशू के ऊपर बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के हवाले से क्या होने जा रहा है, कब तक तैनाती होगी। क्योंकि गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि आज़ाद कश्मीर के अपोजिशन लीडर हैं शाह गुलाम कादिर साहब, उन्होंने मुलाकात की वज़ीर-ए-आज़म फैसल राठौर साहब से, लेकिन शाह साहब से हमारी बात हुई थी, उन्होंने कहा अभी तक पेश रफ्त तो कोई नहीं हुई है। अब आपसे जानेंगे कि इसमें कोई पेश रफ्त कब तक मुतवक्को है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ हम बात करेंगे कि अवामी एक्शन कमेटी ने आज मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और हुकूमत को कहा है कि 12 दिन का टाइम रह गया। 12 दिनों में आपने जो हमारे साथ मायदा किया था, अब उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करें या फिर दोबारा हल्ले गुल्ले के लिए तैयार हो जाए। इसके ऊपर बात की जाएगी और इसके साथ साथ इसके ऊपर बात करेंगे दुरानी साहब कि हल्का शर्की बाग से सरदार मीर अकबर खान जो PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़े थे और जीते थे, हालांकि 2021 के इलेक्शन में उनकी जेब में मुस्लिम लीग नून का टिकट था, वो टिकट छोड़ के PTI में शामिल हो गए थे। अब और आज दोबारा वो नून लीग की किश्ती में सवार हो गए। तो कारकुनों ने बड़ा रजिस्ट किया था, उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे और क़यादत की जानिब से कहा गया था कि जो कारकुनों के इज़्ज़त नफ्स उसको बहाल रखेंगे, लेकिन वो आज इज़्ज़त नफ्स पता नहीं बहाल हुई या नहीं हुई, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं अवामी एक्शन कमेटी के ऊपर कि अवामी एक्शन कमेटी के नुमाइंदों ने आज मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी हुकूमत को हमने 90 दिन का टाइम दिया था, 90 दिन में से अब सिर्फ 12 दिन बच गए, तो अब हमारा जो मायदा है हुकूमत के साथ उसके ऊपर अमल नहीं हो रहा है। तो आप क्या समझते हैं, अब 12 दिन का टाइम तो बहुत कलील टाइम रह गया है, तो इसमें क्या होगा, हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात होंगी और अगर अमल ना हुआ तो वो कह रहे हैं हम तो फिर निकलेंगे सड़कों पर। जी बहुत शुक्रिया राय साहब। असल में अवामी एक्शन कमेटी जो है वो इस वक्त ख़ुद जो है वो बड़ी मुश्किल तरीन सूरत हाल का से दो चार है। अच्छा। क्योंकि मुझे जो लगता है कि जब फैसल राठौर साहब ने वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से हलफ उठाया तो उसके बाद जो जिस तरह एक हम रोज़ाना ही कहते हैं कि जमूत टूटा और लोग जो हैं वो फिर दोबारा सियासी जमातों के साथ और शुरू हो गए सिस्टम के साथ। मतलब आप ये कह रहे हैं कि अब जो अवामी क़ुव्वत जो अवामी एक्शन कमेटी के साथ थी, अब वो ज़्यादातर अवाम जो है वो देखें अभी आपके सामने ही है कि वज़ीर-ए-आज़म फैसल राठौर साहब को हलफ उठाए हुए 1 महीना या 5 हफ्ते हो गए होंगे, 1 महीने से 4-5 दिन ऊपर हैं। ओके, अब 1 महीने में उन्होंने तो बहुत सारे ऐसे काम जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत के मुतल्लिक़ थे, बहुत सारे जो नोटिफिकेशन थे वो जारी किए और उसका क्रेडिट भी उन्होंने ख़ुद नहीं लिया, उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी को दिया। सही। फिर वो वज़ीर-ए-आज़म साहब अपने आप को जो है ना उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नहीं समझा बल्कि उन्होंने अवाम का नुमाइंदा समझ के अवामी एक्शन कमेटी के शौकत नवाज़ मीर के घर भी चले गए। लेकिन जो उनकी मकबूलियत बढ़ रही है ना पीपल्स पार्टी के हवाले से, फिर अवाम में जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है वो मुख्तलिफ़ ज़िलों के और स्पेशली पुंछ डिवीज़न का जो दौरा था, जहाँ पे इस सर्दी के आलम में जो है लोग शायद निकलते ही नहीं हैं और वैसे भी जो है रावलाकोट का एक माहौल है, वहाँ पे लोगों को बाहर निकालना बड़ा मुश्किल काम है और अवामी एक्शन कमेटी का जो है वो वहाँ पे गढ़ समझा जाता है पुंछ को, रावलाकोट। लेकिन हमने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म जब यहाँ से गए रावलाकोट और वो सिर्फ एक बार एसोसिएशन की दावत पे गए, तो फैसल राठौर साहब को वहाँ पे अवाम का जो रिस्पांस मिला जो वो बड़ा गैर मुतवक्किल था। और नहीं तो अब अवामी एक्शन कमेटी किन मुश्किलात का शिकार है? देखें अवामी एक्शन कमेटी को मुश्किलात ये नज़र आ रही हैं कि जो उनकी इतनी पीक पर चली गई थी मकबूलियत और जो उनको इतना स्पेस मिला, आप जी कहने उनकी मकबूलियत कम हुई है? नहीं, मकबूलियत अभी तो नज़र आएगी ना। हाँ। देखें उनको नज़र आ रहा है कि फैसल राठौर साहब के जो इक़दाम हैं इन्होंने तो 1 महीने में ये साबित कर दिया। आप ये कह रहे हैं कि फैसल राठौर के इक़दाम से अवामी एक्शन कमेटी की को खतरा है, मकबूलियत में कमी आई है, खतरा है उनको। इस मकबूलियत उनके पीछे चल रहे थे वो अब नहीं, देखें ये तो अभी वक्त साबित करेगा ना। लेकिन मुझे ये लग रहा है कि अवामी एक्शन कमेटी जो है ना 1 महीने के अंदर ही उनको ये नज़र आ रहा है कि शायद अवाम का जो रुख है या अवाम की जो तवज्जो है वो अवामी एक्शन कमेटी से डाइवर्ट हो गई, चली गई है फैसल राठौर या वज़ीर-ए-आज़म की तरफ।
تو جب آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کا جو دیکھیں نا گراؤنڈ تو وہی ہے، عوام بھی وہی ہے، ایسے تو اسی میں سے انہوں نے اپنا بھی حصہ لینا ہے نا. تو اگر آج وہ اتنی محنت کر کے 2-2.5 سال کی انہوں نے محنت کی ہوئی 3 سال کی، اور اس کا جو ہے نا وہ ان کی محنت پہ 1 مہینے میں فیصل راٹھور نے پانی پھیر دیا، تو وہ تو پھر یہ چیلنج دیں گے. نہیں، میں نہیں سمجھتا پانی پھرا ہے. نہیں، پانی نہیں پھیرا، مطلب یہ ہے کہ دیکھیں جس طرح انوار الحق صاحب نے ایک ماحول بنا دیا تھا کہ مطلب عوام میں حکومت نظر ہی نہیں آتی تھی، وزیر اعظم کا کوئی رابطہ نہیں تھا، پبلک جو ہے نا وہ ڈسٹینس ہو گیا تھا اس کا، عوامی جو رابطہ ہوتا ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ، ایک جو سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کی جو اٹیچمنٹ ہوتی ہے وہ ختم ہو گئی تھی. تو ہم تو کہہ رہے تھے کہ آزاد کشمیر میں سیاسی جماعتوں کو بھی خطرہ ہے. درن صاحب اور عوامی ایکشن کمیٹی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ فیصل راٹھور صاحب کے دورے اپنی جگہ، لوگ ان کے پیچھے جائیں اپنی جگہ، لیکن جو معاہدہ ہوا ہے اس کے اوپر عمل نہیں ہو رہا ہے. کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ کہہ رہے ہیں 1 مہینے میں جو کام 3 ماہ کا ٹائم تھا، اب 3 ماہ نا، یہ 3 ماہ کا ٹائم جو ہے 3 ماہ میں کون سے ان کے جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نکات کے اوپر عمل ہوا ہے. آپ یہ دیکھیں نا کہ جو آزاد کشمیر کے متعلقہ نکات تھے وہ تو انہوں نے کر دیے عمل درآمد. کون سے؟ ٹیکس میں جو تھا وہ انہوں نے نوٹیفائی کر دیا، جو پراپرٹی ٹیکس ہوتا تھا اس پہ نوٹیفائی کر دیا، بجلی کے بل جو ہیں وہ معاف کر دیے، جو منگلا ڈیم فیکٹریز تھے وہ بھی بڑا بوجھ آیا آزاد کشمیر حکومت پہ. پھر کشمیر بینک کی شیڈولنگ کا ایشو تھا، وہ 10 ارب روپے جو تھے وہ پورے ایکویٹی کر دیے. اس طرح بہت سارے اور ہیں جو آزاد کشمیر حکومت کے صحت کارڈ جو ہے وہ ابھی پروسیس میں ہے. لیکن عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ یہ نظر ان کو آ رہا ہے کہ اگر تو یہ سارے اقدامات ہو جائیں اور پھر ان کے پاس کیا رہ جائے گا، ان کی دکان پہ بیچنے کے لیے کیا رہ جائے گا. تو اس لیے وہ پریشر بلڈ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو عوام میں زندہ رکھنے کے لیے انہوں نے پھر آج بھی کہا کہ جی اب 12 دن رہ گئے. انہوں نے گھڑی پہ ٹائم لگایا ہوا ہے کہ 12 دن 13 دن 11 دن اس طرح جو ہے نا وہ. تو اب اگر 12 دنوں جس طرح انہوں نے الٹیمیٹم دے دیا کہ 12 دن بھائی 12 دن کا مطلب 12 دن، اس کے بعد بند مطلب بند نہیں بند مطلب بند نہیں. ابھی تو اس کے بعد انہوں نے یہ کہا، اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ایک پریس کانفرنس میں کہ ہم 12 دن کے بعد اپنا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا اجلاس ہوگا اور اس میں ہم اپنی جو ہے نا ساری چیزیں ڈسکس کریں گے. پھر ہماری جو ہے نا وہ کور کمیٹی کا اجلاس بند مطلب بند نہیں ہوگا. نہیں ابھی نہیں ہے. اچھا ابھی وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جائیں گے کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ آگے ابھی موسم بھی اس طرح کا ہے. تو لیکن شاید وہ یہ سوچ، مجھے لگتا ہے کہ وہ رمضان کے بعد ہو سکتا ہے وہ کوئی ایکٹیویٹی کریں. رمضان آگے کے کیونکہ موسم بھی کھل جائے گا، رمضان شریف بھی گزر جائے گا، تو پھر ایک دوبارہ جو نا سیاسی میدان سجے گا. ایسے ہی ہے. تو اس کے لیے پھر وہ تیاری کر رہے ہیں. اس کے بعد الیکشن کا میدان بھی سجنے والا ہے نا. الیکشن بھی دیکھیں رمضان کے بعد، عید کے بعد ایکٹیویٹی شروع ہو جائیں گی الیکشن کی، کیونکہ آگے تو دیکھیں نا اپریل میں آپ کے جون جولائی میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اپریل میں ویسے ماحول بن جائے گا. الیکشن تو ابھی آپ نے کہا چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی نہیں ہوئی، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے نا. دیکھیں لیکن ٹائم پیریڈ تو وہی بن رہا ہے. دیکھیں ٹائم پیریڈ تو وہی بن رہا ہے، لیکن اسی طرح جی بی میں بھی تو ٹائم پیریڈ بن رہا تھا، ٹھیک ہے نا، 24 جنوری کا. تو وہ بھی تو الیکشن آگے چلا گیا، آگے ہو گیا. لیکن آزاد کشمیر میں تو ایک جینون صورتحال ہے کہ 1 سال ہو گیا. ابھی 8 جنوری کو پورا 1 سال ہو جائے گا چیف الیکشن کمشنر کی عدم تعیناتی کو. صحیح بات کہ جو پہلے چیف الیکشن کمشنر تھے وہ 8 جنوری 2024 کو ریٹائر ہوئے. اس کی ہم بات کر رہے ہیں، پہلے ہم اس کو سمیٹ لیں عوامی ایکشن کمیٹی والے معاملے کو. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوامی ایکشن کمیٹی نے جو 12 دن کا ٹائم دیا اس کے بعد پھر مزید وہ دیکھیں گے، بیٹھیں گے، وہ ظاہر اپنا ریویو کریں گے، پھر وہ دیکھیں گے کون سے معاملات ہوئے، پھر حکومت کو کوئی ڈیڈ لائن دیں گے یا کہیں گے کہ اتنے دنوں میں پھر کر دیں، یا پھر وہ ایک ڈیڈ لائن دے دیں گے کہ جی اتنے دنوں میں نہیں ہوتا تو پھر ہمارا جو ہے نا وہ احتجاج ہوگا، بند، پھر مطلب بند ہوگا. تو وہ تو ابھی تو ان کا یہ ہے کہ ابھی ہمارے جام مطلب جام، بند مطلب کیا ہے. تو ابھی 12 دن رہتے ہیں، 12 دن کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا لائے عمل اختیار کرتے ہیں. اس کے پہلے بھی ہو سکتا ہے، امید ہے کوئی پیش رفت ہونے کی امید ہے. پیش رفت کیا ہوگی؟ وفاقی حکومت نے جو کام کر رہے ہیں، ایک تو بجلی لوڈ شیڈنگ کا ایشو جو تھا وہ تو گورنمنٹ کی طرف سے 22 دسمبر یعنی آج ڈیڈ لائن پوری ہو گئی. اب دیکھیں کل یا پرسوں لوڈ شیڈنگ وہ پونچھ میں کیا تھا، وہ کہتے ہیں وہ ٹاور کا مسئلہ ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. ہاں جی. تو اب دیکھتے ہیں. اگلی خبر پہ آتے ہیں رن صاحب. گزشتہ دنوں چیف الیکشن کمیشن کی تعیناتی کے حوالے سے جو آزاد کشمیر کے نئے اپوزیشن لیڈر ہیں شاہ غلام قادر صاحب، انہوں نے ملاقات کی فیصل راٹھور صاحب سے کشمیر ہاؤس میں اور گفت و شنید ہوئی. اس کے بعد پھر شاہ غلام قادر صاحب سے ہماری بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ ابھی تک تو اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے، ڈیڈ لاک ہی ہے.
یعنی چیف الیکشن کمشنر کے نام کے اوپر کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا. تو اب اتنا کم ٹائم رہ گیا الیکشن میں, تو ابھی تک چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی نہیں ہو سکی ہے. تو الیکشن ہوتے ہوئے آپ کو کیسے نظر آ رہے ہیں؟ مطلب کہ جب تک ادارے کا سربراہ نہیں ہوگا تو الیکشن کیسے ہوں گے, تیاریاں کیسے ہوں گی, کیسے سلسلہ ہوگا؟ دیکھیں یہ تو بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ فیصل راٹھور صاحب کے 1 مہینہ ہونے والا وزیر اعظم بن گئے ہیں, 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا جی. اور اس سے پہلے جو ہے انوار الحق صاحب نے 10-11 مہینے ضائع کیے. انہوں نے جو ہے نا اپوزیشن لیڈر کو مشاورت کے لیے نہیں بلایا, چیف الیکشن کمشنر کے لیے پینل نہیں بھیجا وفاقی حکومت کو, وزیر اعظم پاکستان کو. تو اب مجھے لگ رہا ہے کہ جو شاہ غلام قادر صاحب نے 1 نہیں 2 ملاقاتیں کر لی ہیں وزیر اعظم سے. ایک تو شاہ غلام قادر صاحب خود گئے تھے وزیر اعظم کے پاس ملاقات کرنے, اور ایک کل وزیر اعظم نے ان سے جا کے ملاقات کی شاہ غلام قادر صاحب سے اسی ایشو پہ. اچھا. تو وہ اس پہ ناموں پہ اختلاف آ رہا ہے, جو میری اطلاع ہے کہ شاہ غلام ناموں کے اوپر اتفاق نہیں ہو رہا کہ شاہ غلام قادر صاحب جو نام دے رہے ہیں اس پہ وزیر اعظم متفق نہیں ہے, اور جو وزیر اعظم دے رہے ہیں اس پہ شاہ غلام قادر صاحب. کون سے نام ہے پتہ چلا؟ نام تو دیکھیں جو نام فلوٹ ہیں کیے تھے جو پہلے سے ڈاکٹر آصف شاہ صاحب ہیں, سابق ایڈیشنل چیف سیکرٹری, اور پاکستان میں بھی وہ سیکرٹری الیکشن کمیشن تھے. اسی طرح سابق چیف جسٹس ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے سینئر جج ریٹائر ہوئے ہیں مصطفیٰ مغل صاحب ہیں. دوسری طرف پھر یہ جو شاہ غلام قادر صاحب کے نام ہیں, خواجہ نسیم صاحب ہیں سینئر جج جو ریٹائر ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے. چوتھا نام انہوں نے جو دیا وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ریٹائر ہیں فرحت علی میر صاحب. اچھا. اور صداقت راجہ صاحب کا نام بھی سننے میں آ رہا ہے. صداقت راجہ صاحب کا نام بھی ہے. تو اب جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ مجھے میری اطلاع یہ ہے کہ فیصل راٹھور صاحب جو ہیں وہ نام دے رہے ہیں, جو وہ تنویر الیاس صاحب بھی ان کے لیے بڑی ایفرٹ کر رہے ہیں, وہ دے رہے ہیں. باغ سے جو ہمارے قائم مقام چیف جسٹس ریٹائر ہوئے مغل صاحب نہیں, وہ اپنے ہائی کورٹ سے جو ریٹائر ہوئے تھے, کون سے جو باغ سے آپ کے مغل ہی ہیں, وہ بھی مغل فیملی سے. مصطفیٰ مغل نہیں مغل صاحب تو میں نے کہہ دیا نا. ایک اور جو آپ کے اچھا چلو نام نہیں آ رہا, ان کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں, ان کے لیے کوشش کر رہے ہیں. ایک اور نام ہے کوئی ایڈن رکھا گیا ہے ابھی تک, تو ان کا بھی نام زیر غور ہے. اور میرا تو خیال تھا کہ خواجہ نسیم صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کے حلقے سے ہیں, تو شاید وہ نام دیں گے اور شاہ غلام قادر صاحب اور خواجہ نسیم کے ناموں پہ اتفاق ہو جائے گا. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ شاید وزیر اعظم صاحب نے وہ نام ابھی تک دیا نہیں ہے. اچھا. ابھی ایک اور میٹنگ جو ہے اگلے دنوں میں ہونی ہے اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کی, صحیح, جس میں پھر یہ دوبارہ جو ہے وہ اس پہ فائنل اور حتمی جو ہے نا وہ فیصلہ ہوگا. لیکن اس میں یہ دیکھیں نا, اب ٹائم اتنا کم رہ گیا ہے, تو یہ اب راؤنڈ پہ راؤنڈ کھیلے جا رہے ہیں, راؤنڈ پہ راؤنڈ کیے جا رہے ہیں. میرے خیال سے فیصل راٹھور صاحب کو آتے ہی نا اگلے 2 ہفتوں میں یہ پہلا کام یہ کر لینا چاہیے تھا کہ اپوزیشن مشاورت کر کے سب سے پہلے چیف الیکشن کی تعیناتی کرنی چاہیے تھی. لیکن دیکھیں کہ فیصل راٹھور صاحب کو کیا فائدہ ہے فوری چیف الیکشن کمیشن لگانے کا, سوال تو یہ ہے. ہاں یہ بات ہے, وہ اپنا فائدہ بھی دیکھ رہے ہیں. اگر اچھا ان کی بھی کوشش ہوگی کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے. دیکھیں نا اگر چیف الیکشن کمیشنر لیٹ لگے گا تو وہ تو یہ کہیں گے جی اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ہمارا اتفاق نہیں ہوا, ہم تو بڑی کوشش کر رہے تھے, تو اتفاق نہیں ہوا, تو مہینہ ایک اور 2 مہینے گزر گئے, تو پھر تو الیکشن جو ہے نا وہ جولائی کے بجائے اگست ستمبر تک چلا جائے گا, اکتوبر تک بھی جا سکتا ہے. میں تو سمجھتا ہوں شاید اکتوبر میں ہی ہو الیکشن, ٹھیک ہے نا, 2026 میں. لیکن یہ ہے کہ نون لیگ کی کوشش یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ جلد سے جلد چیف الیکشن کمشنر لگے اور الیکشن اناؤنس ہو. رمضان کے مبارک جو ہے رمضان اور مبارک کے بعد جو ہے وہ فوری طور پہ الیکشن ہو جائیں. مطلب نون لیگ کی کوشش ہے کہ 25 مئی تک ہو, پیپلز پارٹی کی کوشش ہوگی ہم 25 اکتوبر تک لے جائیں, کیونکہ ان کے پاس تو 6 مہینے یہ تھے نا. بالکل. تو وہ تو یہ چاہیں گے کہ ہم جو ہے وہ نیکسٹ جو ہے مطلب بجٹ وغیرہ اپنا سارے معاملات بالکل پیش کریں. جون میں جو بجٹ آئے گا بجٹ پیش کریں, پھر اس میں سارے معاملات کریں. تو اس لیے وہ تو نہیں چاہیں گے کہ جلدی ہو اس میں, ان کو کیا ضرورت ہے جلد بازی کی. بالکل. ایک معاملہ جو ہے وہ التوا کا شکار کر کے گئے ہیں انوار الحق صاحب, اس میں پیپلز پارٹی کا تو کوئی قصور بنتا ہی نہیں نا, انہیں پر الزام آتا ہے. صحیح. اب
वज़ीर आज़म फैसल राठौर साहब ने कम से कम 2 मीटिंगें तो कर ली ना अपोजिशन लीडर के साथ, हाँ बिल्कुल, वेराज के अनवार उल हक साहब ने तो एक मीटिंग में एक मीटिंग भी नहीं की थी। मतलब उन्होंने तो अपोजिशन लीडर के खत लिखने के बावजूद, बार बार कहने के बावजूद उनको मुशावरत के लिए बुलाया ही नहीं। बुलाया। तो अब आप देखें फैसल राठौर साहब को किस चीज़ की जल्दी पड़ी है कि वो फौरन जो है ना वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए इत्तेफाक राय पैदा करें। सही। वो तो चाहेंगे कि इसी तरह मीटिंग्स होती रहें, हाँ, जो है ना निशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन होता रहे, काम चलता रहे। तो 1-2 महीने और लग जाएं। सही। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जब लगेगा फिर वो आके अपना काम शाम शुरू करेगा, फिर वो बताएगा जी कि अभी तो ये मामलात हैं, ये मामला, ये हमें करना, ये करना है, तो 6 महीने तो वो भी लगा ही लेगा ना। लगा लेगा। तो इसका मतलब है कि अक्टूबर तक ही समझे आप ये इलेक्शन होगा। अक्टूबर तक, हाँ, चांस ये बन रहा है। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन जिस तरह जीबी में भी देखे ना, इलेक्शन जो है वो 4-5 महीने आगे हो जाएगा, तो इसी तरह आज़ाद कश्मीर में भी हो गया, तो क्या फर्क अनाउंस पड़ेगा? नहीं हुआ है आगे होने के लिए। नहीं, वो मेरा ख्याल है कि वो भी अब मई में ही होगा। 24 जनवरी उन्होंने टाइम रखा हुआ है, लेकिन मई में होगा। नहीं, वो डिले हो गया। 24 जनवरी जो है ना, 24 जनवरी वाला तो मुलतवी हो गया ना, मुलतवी हो गई, वो तो मुलतवी, क्योंकि वो बड़ा पीक टाइम होता है सर्दी का। देखें वो मुलतवी हो गया। वहाँ पे 13 जमातें जो हैं वो मुलतवी के हक में थी, 7 जमातों ने कहा कि 24 जनवरी को करवाएं। अच्छा। तो इसलिए जो अक्सरियत थी, अक्सरियत की राय को उन्होंने मद्देनजर रखा और उन्होंने 24 जनवरी वाला जो है ना वो ख़त्म कर। अभी नई डेट आई नहीं है, लेकिन मेरी जो इतला है वो ये है कि मई के आखिर में या मई में ही जो है ना रमज़ान के बाद जीबी का इलेक्शन होगा, तो 4-5 महीने ये भी गुजर जाएंगे। तो आज़ाद कश्मीर में भी यही मॉडल ही हो सकता है। आज़ाद कश्मीर में भी ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा। तो हो सकता है आज़ाद कश्मीर और जीबी का इलेक्शन भी एक साथ हो जाए, ये भी इकट्ठे भी हो सकता है, लेकिन वो मई में एक मैसेज देने के लिए। हाँ, ये पॉसिबिलिटी है। ये दोनों जो इकाइयाँ जो हैं वो एक हैं, लेकिन ये है कि चलें, वो हम तो आज़ाद कश्मीर की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे जो है वो अभी तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जब आएंगे उसके बाद फिर एक सीनियर मेंबर की अपॉइंटमेंट होगी। जब ये हो जाएगी, कोरम पूरा होगा, जब इलेक्शन कमीशन पूरा होगा, उसके बाद फिर जो है वो बात की जा सकती है कि इलेक्शन कब होंगे। ऐसे ही चलो, ये तो इसका फायदा पीपल्स पार्टी को जा रहा है सारे का सारा। चलो गुड है। अच्छा दुरानी साहब, अगली खबर पे आते हैं और बात करते हैं कि बाग से सरदार मीर अकबर साहब अब शामिल हो गए हैं नून लीग में। आज उन्होंने बाकायदा ऐलान किया एक तकरीब में। तो अब पिछले दिनों जो नून लीग की क़यादत थी आज़ाद कश्मीर की, वो बाग गई, उनसे मुलाकात भी हुई और उनकी शमूलियत की दावत दी। लेकिन उनकी शमूलियत की दावत के बाद जो हल्का शर्की के कारकुनान हैं उन्होंने बड़ा जो है ना अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, रजिस्ट किया। और आपको वो वक्त याद होगा 2021 के इलेक्शन में कि मीर अकबर साहब को नून लीग का टिकट जारी हुआ था, वो अपनी जेब में रख के बाग पहुँचे और बाग पहुंचने के बाद उन्होंने फैसला किया कि नहीं, मैं नून लीग के टिकट पे इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, मैं पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ूंगा। तो ये आनन फ़ौरन उन्होंने फैसला चेंज कर लिया था। तो अब तो मैं तो इसलिए हैरान हूँ कि नून लीग की क़यादत भी, मतलब वो इलेक्टेबल्स ढूंढ रहे हैं, मतलब उसकी कारकुनों की इज़्ज़त है नहीं है, इज़्ज़त नफ्स बहाल होती है नहीं है। हालांकि आप उसके बाद एक वीडियो बयान जारी करना पड़ता है मुश्ताक मनाज साहब को कि हम अपने जो कारकुनान हैं उनकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखेंगे। और क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था कि इनको अब पीपल्स पार्टी उसमें नून लीग में दोबारा शामिल ना करें। ये नून लीग छोड़ के पीटीआई में गए थे और जब अब पीटीआई का सूरज ग़ुरूब हुआ इक़्तिदार का, तो फिर अब जब इनको लग रहा है कि नून लीग का सूरज आने वाला है, तुलू होगा इक़्तिदार के लिए, तो फिर ये नून लीग में शामिल हो गए। तो अब मुझे बताइए कौन सी सियासत है और ये क्या हो रहा है? और कारकुनान के लिए जो उन्होंने कहा कि उनकी इज़्ज़त नफ्स बहाल रखेंगे, तो वो कहाँ गई उनकी इज़्ज़त नफ्स? और ये दोबारा इनकी पीपल्स नून लीग में शमूलियत, क्या मामला है? देखिए, हमने आपकी प्रोग्राम में ये खबर दी थी कि अगले 4 दिनों में मीर अकबर साहब जो है वो बेशक जो है कारकुन उल्टे लटके सीधे हों, जो मर्जी करें, जो मर्जी रिएक्शन दें। तो मैंने आपको कहा था कि नून लीग का वो हिस्सा बन जाएंगे मीर अकबर साहब। बिल्कुल। अब मीर अकबर साहब का मसला ये है कि वहाँ पे वो बड़े मजबूत उम्मीदवार हैं, ठीक है, और नून लीग को कभी नहीं चाहेगी कि वहाँ से एक सीट, जीती हुई सीट जो है वो हम पीपल्स पार्टी को जो है ना गिफ्ट करें। देखें ना, आगे तो इक़्तिदार की सियासत है, ऐसी तो नंबर गेम होगी तो हुकूमत बनाएगी। तो अब अगर वो ये कारकुनों को उन्होंने सिर्फ इसलिए थोड़ा बहुत मुतमईन करने के लिए कहा कि जी हम कारकुनों की राय और ये सारा कुछ, आपको पता है सियासत में होता है ना। लेकिन अगर लोग जो कारकुन है रिएक्शन में अगर उन्होंने वोट ना दिया, नहीं, देखें कारकुन तो जो होते हैं वो कारकुन ही होते हैं, वो तो देते हैं वोट, वो लीडरशिप के पाबंद होते हैं हुक्म के।
صرف یہ ہوتا ہے کہ کارکنوں کی عزت نفس اس طرح بحال ہوتی ہے کہ جی آپ نے جس بندے کو شامل کیا. کا کام صرف یہ ہے کہ گاڑیوں کے پیچھے بھاگیں, نعرے ماریں اور ووٹ دے کے ان کو نہیں دیکھیں کارکن جو ہے نا کارکن اسمبلی میں, چاہے آپ کا لیڈر کتنا لوٹا ہو, ایک جماعت میں ہو, دوسرے میں ہو, تیسرے میں نہیں, لیکن یہ میری بات سنیں نا, گزارش یہ ہے کہ لوٹا ہو یا جو بھی ہو, انہوں نے نہیں کارکنوں کو انہوں نے پہلے دی نا عزت, نہیں تو شامل کر دیتے نا بغیر کارکنوں کی رائے کے. انہوں نے کہا کارکن کہیں گے تو ہم کریں گے, پھر کارکنوں کو منایا گیا. اچھا, لیکن لیڈرشپ نے منایا نا, راضی ہو گئے, ان کو آرگومنٹ دیے کہ آپ بتائیں کہ اگر آپ میر اکبر صاحب نہیں ہوتے, کسی اور کون سا ایسا کینڈیڈیٹ ہے وہاں پہ جو جی سکے الیکٹیبل. تو جب کارکنوں کے ساتھ انہوں نے آرگومنٹ کیا, دلیل کے ساتھ بات کی, کارکنوں نے راضی ہو گئے, جب رضامندی کا اظہار کیا تو آج شامل ہو گئے. وہ نہیں, ہمیں تو کافی لوگوں نے وہاں سے رابطے کیے, انہوں نے کہا جی ہماری کوئی رضامندی نہیں. دیکھیں نام سے پوچھا انہوں نے, رضامندی کی بات اس طرح نہیں ہوتی نا رائے صاحب, یہ ایک اجتماعی فیصلہ ہوتا ہے. آپ نے ایک 10-20 لوگوں سے پوچھ لیا جو نوٹیبلز ہوتے ہیں. اب یہ تو نہیں ہوتا گھر گھر جا کے آپ نے کمپین چلانی ہے, وہ تو الیکشن ڈے پہ خود ہی ثابت ہو جائے گا نا. اگر وہ کارکن اس قابل ہیں کہ مطلب وہ ریزسٹ کر سکتے ہیں یا وہ قیادت کے فیصلے کے بغیر خلاف جا سکتے ہیں, تو الیکشن ڈے پہ وہ ثابت کر دیں نا. یہی تو احتساب ہوتا ہے. الیکشن کیا ہوتا ہے؟ احتساب ہوتا ہے نا. عوام کا احتساب, عوام نے انتقام لینا ہے, ووٹ کی پرچی سے انتقام لے لیں گے. تو اگر وہی کارکن اگر کھڑے ہوئے اور وہی جو ہے نا وہاں پہ ان کے جو ہے پولنگ ایجنٹ بھی بن جائیں گے, وہی جو ہے ووٹ دلوا رہے ہوں گے, وہی گاڑیوں پہ لوگوں کو لا رہے ہوں گے, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مطلب ڈسپلن بھی تو ہوتا ہے نا پارٹی میں. تو یہ مشتاق مناز صاحب نے جو بات کی تھی وہ کارکنوں کے دلوں کی آواز تھی. انہوں نے ان کو مشتاق مناز صاحب نے کارکنوں کو مطمئن کرنے کے لیے کہ آپ کی مرضی کے بغیر نہیں ہم کریں گے. کارکن مطمئن ہو گئے. جب کارکنوں نے ان کو جب کارکن مطمئن ہو گئے تو پھر ان کو نون لیگ میں شامل کر لیا گیا. دیکھیں وہ تو شامل ہو گئے تھے نا پہلے, لیکن کارکنوں کے ایک ریئیکشن ریزینٹمنٹ کی وجہ سے ان کو نہیں کیا. جب کارکنوں کی طرف سے ان کو پتہ چلا کہ آپ معاملات کنٹرول میں, آپ ریئیکشن نہیں آئے گا, ان کے ساتھ ہماری جو ہے نا صلح صفائی کے ساتھ ہم ان کو لا رہے ہیں, تو آج ان کو شامل کیا, نہیں تو مہینہ پہلے شامل ہو جاتے. بالکل ایسے. تو اس لیے یہ پروسیس تو چلتا رہتا ہے ہر پارٹی میں. صحیح ہو گیا. دیکھیں نا نون لیگ میں, پیپلز پارٹی میں, یہ بڑی جماعتیں جو ہیں ان میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں, تو جماعتیں تو وہیں رہتی ہیں, لیڈرشپ وہیں ہے, کارکن وہیں ہیں, لوگ لوٹے بندے رہتے ہیں اور لڑکتے رہتے ہیں. پروسیس ہوتا رہتا ہے, ایسے ہوتا ہے, یہی پروسیس ہے. رانی صاحب آپ کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام کے لیے ناظرین یہیں تک. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید نیوز اپڈیٹ کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.